یہ مجرہ کے سامنے کمر الزاکرین زاکر اہل بیت مصحب رقم ساڑے علاقے دے نام پر مصحب مزار کر جناب عالم عباس بھٹی صاحب پردر پیر اور مندباد شہباز پاکستان زاکر خوشرحان جناب مدسر اقبال احمد آپ دھامرا وہ خطاب کرسن جیوے جیوے ترتیب بانی مجلس لے دے پہ مجھے مطابق سارے مولا دے زاکر پرسن یہ بھئی 6 اپریل با مقام مرتری مطا اگر ٹائم آج نبی مل گا ہاں زمان صاحب ذرا توجہ میرا تو تو پرانا مہربان سجن ہے جے آج نہ جو رہے سبھائی بنائی بھائی اوے اٹھا نہ چی کے جنت سائیں بنائی وا التماس کا دعا والے جنتی خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كن نبلي شكرا منجد من الحسن صلوات الله وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظا قائدا وناصرا ودليلا وآينا حتى تسكنه الزكاة أن وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد ربا صل على محمد وآل محمد صلوات سار سبان باز جتنے جمع سارے بلند آواز نال صلوات عبادت سمجھ کے نہیں عبادت سمجھ کے جتنے جمع اونچی آواز نام سلام دعا ہے مالک اللہ تھوڑا اس مقدس مقام تے ٹرایا قبول اور منظور فرمایا جتنے بھی مجلس اس آئے جمع اول ان کے آخر تک لکھائے میرے اللہ پاس نے دین میرے پاس رکھنی آمینہ کی کرو چونکہ پہلی وجہ ہے دعا دے قبول و منتجا ہے مجلس حسین اور بارہویں امام دا فرمان ہے جدہ سارے منن والا سارا حلالی کس ایسی مجلس چاہتا ہے جتھا سا 14 دا ذکر تھیندا پیا ہوئے اندے بہ ونجن دے بعد میں نجس دے چند کو ہکا انتظار ہوں دیئے اے کچھ منگے میں کچھ دے دعا ہے دعا ہے مالک اللہ تدہ اس مقدس مقام تے دعایا قبول و منظور فرمائے بانیانے مجالس دے مالک رزق مالک برکت عطا فرمائے جنہا میں اس کار خیر اس اگدائی مالک سارا دی توفیقات اضافہ فرمائے کوئی بندہ رہے نہ میں نے دعا مانگنا چاہنا اتنی دیر نہیں کہیں مرد اور مستور مومن کو موت نہ آوے جب تک مولا رضا دا روزہ دے گا دعا ہے سارے بارہویں ہادی دا جلد ظہور ہوے ایسی صلوات پڑھو میں ساری دعا ماں مستجاب ہو جاؤں اللہ لکھ حمد ہے اس اللہ دا کہ جس اللہ نے توقوں اور ساقوں انسان بنائے یاد رکھیں اس زبان دا کوئی فائدہ نہیں جڑی بازار اچ بولے تے مجلس اس اہل اچ نہ بولے توجہ میرے اللہ پاس رکھنی ہے اللہ درجات بلند کرے علامہ اظہر حسن زیدی آل اللہ مقام عبود حضور اکثر مجالس فرمیندے ہونے آئے آپ زمزم نال دنیا ہوندین و زبانہ جڑیاں فضیلت علی اجبلن توجہ نیاز ہے اس کا فوری رکھنی ہے جاگ کے باہن ہے جتنے جمع ہو اس کارے موالی چکے ہیں بسم اللہ اللہ کا حمد ہے اس اللہ دا کہ جس اللہ نے تو آنکھوں اور ساکھوں
انسان بنایا ہے دوچہ ہم ہے اس مالک دا کہ جس اللہ نے تواقوں اور ساقوں اچھے ماں باپ عطا کی ہاتھ کرنے نیاز ہے حسین اچھے ماں باپ عطا کی دن جملہ زائع ہون دا امکان ہی نہیں سطر دے جڑے میں ہوں تارے حوالے کرنا چاہنا یاد رکھائے کہ قسمت دی ونڈ ہو گئی کہیں کو چنگی ماں نہیں ملتی تو سنہ بڑے سے تو پھر کون بڑے سے کرنا اچھا کے سنہ نیاز ہے حسین قسمت دی ونڈ ہو گئی کہیں کو چنگی ماں نہیں ملتی تو کہیں کو چنگا بیو نہیں ملتا جڑا بندہ لنگر علی دا کھاندا ہے او اس جملے تے لنگر حلال کرے سی جاگنے نیاز ہے حسین پہلا حمد ہے اس اللہ دا کہ جس اللہ نے تو آپ کو اور سا کو انسان بنایا ہے دوجا حمد ہے اس مالک دا کہ جس اللہ نے تو آپ کو اور سا کو اچھے ماں باپ عطا کی دن دلا کے تب پھر زبان ضرور حلامنی ہے تریجا حمد ہے اس اللہ دا کہ جس اللہ نے اس شیعہ قوم کو علی جیسا امام عطا کی علی جیسا امام عطا کیتا تیرے دار بندے تشریف فرماؤ مجلس حسین ونڈ تو سا کرنی ہے اے قسمت دی ونڈ ہوں دیئے یاد رکھا ہے پھر پی آتا جگنے نیاز حسین پتر چنگا ہوئے تابی بعد جھولی دا سر پتر پھیڑا ہوئے تبھی ماد جھولی دا سا رک لگ سے اس بندے تے سمجھئے تے پھر نہ بولا یاد رکھا ہے پتر مرد مجاہد ہوئے تاوی ماد جھولی دا سا پتر میدان چھوڑ کے بھج بنے تاوی ماد جھولی دا سا بڑی مہربانی بڑی مہربانی سرکار پتر چنگا ہوئے تاوی ماد جھولی دا سا پتر پھیڑا ہوئے تاوی ماد جھولی دا سا مقصد پیغام پہنچانے ایک بات میں تولے دن پہنچا کے ستر مسائب نہیں پڑھنا چاہنا لیکن توجہ شاہد دے دکھائے میرے آلے پاس دے اللہ دے جہان دے کوئی انسان ہے اکمہ بہن دی اور بیوی دی پہچان ہے تو مولا حسین اس دا موسیقی ہے سلسان میں جیسے تولے نہ آگا تھوڑا بچا کے سنو مجھے سن بسم اللہ سرکار مولا حسین اس دا محسن ہے جس بندے کو مولا دا احسان یاد ہے وہ بندہ جملے تے میں نال بلے سی پوتر چنگا ہوئے تاوی ماد جھولی دا اثر پوتر پھیڑا ہوئے تاوی ماد جھولی دا اثر ممبر تے میرا ہاتھ یاد رکھیں اگر ماں پھیڑی ہوئے پوتر یزید بندے ماں چنگی ہوئے پوتر حسین ہے مالک اللہ تعالی زندگی دراز نام زمان تو پہنا وقت کوئی میں وقت نہیں گننا چاہتا میرے بعد سارے دور دے مہمان ملک دے بہترین مدار مور شافتہ میرے بھائی اور میرے سنگے بھائی انشاءاللہ پہ مدد سرگاہ تشریف فرمائے رول گئیاں علی دیاں دیاں میرا وطن ہے اور میرا گھر ہے کوئی ذاکر نہیں منوانی صرف دعا اس پر رول گئیاں علی دیاں دیاب وال تو گھن گیا پھر تک جتنی حاضر ہو ہاں جب آس سچ نہیں ہے بس نہیں بندہ ہے بھی کرے چاہے نہ مجلے سے اس نے چاہا بندہ ہے آج نہیں آن دی تو ہے بس ہی چاہے ہے چکرے کافی بزرگ چہرے میرے سامنے بیٹھے ہیں بی بی دا ایک مطالبہ جدہ وطن تے بنن لگی چند مطالبہ ہیں چون ایک مطالبہ بے یزید کو آکھیں ایک دفعہ جملہ سنو تو پھر ہے کرے یزید کو آکھیں بے بشیر پتر جسر افندہ بھی نے تنہیں حاضر ہو تو آنے واسطہ دے اگر سمجھ آگے تو پھر آئے کرنی ہے بشیر پتر جسر افندہ بھی نے اور بشیر ایسا کم کیڑا کی تھا جو علید دھیا کا بشیر مہاری ہوئے میں چار یا پانچ بہن کرنے لیکن لیکن میں بسم اللہ علی دی دیا کا میرے محمد دیمار بشیر نبی علی دی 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 محمد دیمار نبی نبی کم از کم امام دو
ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ। ਥੱਕ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਕਮਾਈ ਕਮੈਂਡ ਕਰਨਾ ਕੰਮ ਅਜ ਕੰਮ ਇਮਾਮ ਦਾ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ। ਦਲੀਲ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਵਸਦੇ ਵੇਲੇ ਆਈ ਨਾ ਕੂਫੇ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮਹਾਰ ਨੱਪੀ, ਕਹਿ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਨੱਪੀ, ਕਹਿ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਨੱਪੀ, ਅਠਾਵੀ ਰਜਬ ਜਿੱਦਾਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਵਤਨ ਛੋੜਾ, ਮਜ਼ਲੂਮੇ ਕਰਬਲਾ ਮਹਾਰ ਨੱਪੀ, ਕੌਣ ਸਮਝ ਕੇ ਹਾਇ ਕਰੇ ਸੀ ਸਦਰ ਤੇ, ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡੂਈ ਮਾਮਾ ਮਹਾਰ ਨੱਪੀ, ਯਾਰ ਰਾਤ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਨੱਪੀ, ਯਾਰ ਰਾਤ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲੇ ਨੱਪੀ। ਚਲੋ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਪੜ੍ਹੀ ਵਜਾ ਬਾਈ ਮੁਦੱਸਰ ਰੋਹਾਨੀਆ ਤੇ ਮਜਲਿਸ ਹੁਸੈਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਵਜਾ ਛੁੱਟ ਨਾ ਮੰਜੇ। ਦਰਬਾਰ ਯਜ਼ੀਦ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਸਾ ਕਮੀਨਾ ਆਇਆ, ਚਾਹੇ ਮਾਰਿਆ ਕਹਿ ਕੋ ਨਹੀਂ, ਇਨਾਮ ਕਾਤਲਾਂ ਕੋਲ ਢੇਰ ਗਿਰ ਗਏ। ਐਸਾ ਕਮੀਨਾ ਆਇਆ, ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਮਾਫੀ ਪੇ ਮੰਗਣਾ ਤੇ ਹੈ ਬਸ ਜਿਨੇ ਹੈ ਜਗਰ ਹੈ। ਇਨਾਮ ਕਾਤਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਕਹੇ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਮੈਂ ਮਾਰੇ, ਇਨਾਮ ਹੀ ਕੋ ਢੇਰ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਨਾ ਕਹਿ ਕਬਰ ਕਬਰ ਸੀ ਮੈਂ ਮਾਰੀਏ, ਇਨਾਮ ਹੀ ਕੋ ਢੇਰ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਉਹ ਵੀ ਸ਼ੀਆ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਮਜਲੇ ਸੀ ਚੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਹਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦਾ, ਇਹ ਉਹ ਕਮੀਨਾ ਹੈ ਜੈ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਗਿਨ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਕੋ ਸਮਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਬੀਬੀ ਰੋ ਕਿਆ ਦੇ ਸਜਾਦ, ਤੇਰੇ ਰਾਤ ਰੋਣ ਦੀ ਕਸਮ, ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਤਨਾ ਜਗਾਏ, ਮੇਰੀ ਦੀਦ ਮੁੱਕ ਗਈ। ਮਰਹਬਾ ਹੈ ਬਸ ਜੀਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਰੋਕਣੀ ਨਹੀਂ, ਹਾਏ ਅਵੇ ਤਾਂ ਹੈ ਘਰ ਛੋੜਨੀ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਭਾਈ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਬਸ ਇੱਕੋ ਵੈਣ ਮੈਂ ਕਰਨਾ, ਦੇਖਣਾ ਮੇਰੇ ਆਲੇ ਪਾਸੇ। ਬਸ਼ੀਰ ਪੁੱਤਰ ਜਜ਼ਲਮ ਦਾ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਆਖੇ ਮਹਾਰ ਨੱਪੇ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ, ਸਮਝਣ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਤੇ ਇੱਕੋ ਵੈਣ ਮੈਂ ਕਰੇ ਸਾ, ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਸ਼ੀਰ ਕੌਣ ਹੈ। ਬਸ਼ੀਰ ਇਬਨ ਜਜ਼ਲਮ ਇਬਨ ਮੈਸਰਾ ਇਬਨ ਕਨੇਜ਼ਾ, ਇਹ ਬਸ਼ੀਰ ਦਾ ਨਾਂ ਅਸਲ ਬਸ਼ੀਰ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਬਸ਼ੀਰ ਆਇਆ ਨਾ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ, ਜਜ਼ਲਮ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ, ਬਸ਼ੀਰ ਆਇਆ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ, ਕੁਝ ਦਿਨ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਰੱਖੀਦਾ। ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਜ਼ਲਮ ਪਰੇਸ਼ਾਨ, ਬੀਵੀ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ। ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਜ਼ਲਮ ਜਾ ਕੇ ਡਿੱਠਸ ਤਾਂ ਬੀਵੀ ਨਾ ਇੱਕ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਬਸ਼ੀਰ ਨੂੰ ਤੇ ਰੋਂਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਜਜ਼ਲਮ ਆਖੇ ਖੈਰ ਆਵੀ, ਨਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਰੱਖੀਦਾ ਤਾਂ ਤੂੰ ਨਾ ਘਬਰਾ, ਮੈਂ ਦੇਖ ਸਾ ਤੁਸਾਂ ਕਿਤਨੀ ਆਏ ਕਰੇ ਸੋ, ਨਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਰੱਖੀਦਾ ਤਾਂ ਨਾ ਘਬਰਾ, ਮੈਂ ਵੈਸਾ ਮਦੀਨੇ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਜ਼ਲਮ ਦੀ ਬੀਵੀ, ਉਸ ਕਹੀ ਦਾ ਨਾਂ ਖਿੱਚ ਗਏ। ਉਹ ਆਖੇ ਰੋਂਦੀ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਉਸ ਕਹਿ ਜਿਸ ਨਾਂ ਰੱਖੇ ਨਾ, ਉਹ ਕਹੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਬਸ਼ੀਰ। ਬਸ਼ੀਰ ਕਿਵੇਂ ਰੱਖੇ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਬੀਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੇ ਆਦੀ ਨਾ ਘਬਰਾ, ਉਸ ਆਖੇ ਇਹ ਸਿਰਫ ਸਾਡਾ ਬਸ਼ੀਰ ਹੈ, ਸ਼ਾਮ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੈ। ਤੇ ਉਸ ਅੱਗੇ ਉਹ ਆਖੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਜਵਾਨੀ ਚੜੇ ਨਾ, ਜਵਾਨੀ ਇਹਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾ ਚੜੇ ਹੋਏ, ਤੇ ਇਹ ਕੋ ਆਖੇ ਜੈ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਰੱਖੇ ਉਹ ਰੋਂਦਾ ਢੇ ਰਹੀ। ਨਾ ਸਮਝੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਰਾਂ, ਇੱਕੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੈਣ ਕਰ ਲੈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਸਮਝ ਆਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੈ ਨਿਕਲ ਸੀ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਜਵਾਨ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲ।
نشانی ملسی کہیں بازار ایندا نام عبداللہ ہے صرف مدینے والا دا بشیر ایندا نام عبداللہ شاہ وچ بندہ جان دے عبداللہ تو ہے دوجی نشانی ملسی بازار وچ تریجی نشانی ہوسی قیدی اللہ میرے سامنے ہے اگر شیئیں بے بس آئے کرے سے تے چوتھی نشانی جڑی تھی نا ایکو آنکھیں اگر کہیں بازار وچ کوئی ٹکو بشیر بھرا سدے پھر سمجھ میں نے میرا کچھ لگتا ہے مرحبا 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 سمجھ آگے تو پھر آیا سنا ہر بندت بسی نہیں جگنا تے آئے کرے میں لگ دو باقا میں بھی آزم اگر کہیں بغار کوئی تک وہ بشیر بھرا ستے سمجھ میں نے میرا کچھ لگتا ہے اے عبداللہ شامی چا عبداللہ ہے نا عبداللہ ابن جسلم چاڑ پیا جوانی اے آدھے شام اچھ حال چل مچی جشن مناؤ باغی مارا گئے اے عبداللہ ابن جسلم مدینہ آلانہ بشیر اے آدھے میں بغار اچھنی ہوں اے آدھے میں عجیب ڈٹھائے شامی نچدے پہ ہیں میں ایک شامی کو پوچھ ہے آج شام اچھ جشن کی ہیں اس آگے جی باغی مارا ہے موقع کی تھا ظالم آکھے کر بلا سید آئے کر چھوڑے سن کر بلا دا نام ہے اے عبداللہ پچھا آج کیا دے ظالم شرم نہ ماندی کٹھا کر بلا اور جشن شام اے بغیرہ تھس کیا دے ہوں دیاں بہنہ شام آگئی ہیں آدھے داستہ صحیح میں اوکین گئے یا دے سامنے دیکھ سانگا پچھو معمل پچھو قیدی یہ ہمیں صحیحی نے جیسے میں گئے تھا یہ عبداللہ آدھے میں بازار دے اندر آیا پہلے پہلے سانگا نظر رہی ہیں جائے سانگ تو پہلے اکھے نا کربلا جنگ نہیں ظلم پہ اندھا نا عبداللہ آخری سانگ تے پہیس دی اندھی اسگر دا سانگ نظر آئے سانگ موہیں چماد لدھ پیا باندھا ہے یہ حیران ہو کہ آدھے شامی اتنے بغیرت تھی گئے انہا کربلا بچے مرے عدب دی صدر بسم اللہ میری زاکری بسم اللہ میری زاکری شاہ جی عدب دی صدر بھائی مدد زریز تو ونی ہے بھی اے آدھے سانگا آئین سانگا ہٹین تی محمل ہے اگر عدب نال پیارے نا ہانج نا اے آدھے عجیب معمل ہاں زانو تو تا نزدا کچھ نہیں اٹھا دے زانو تو تا کچھ نہیں نزدا اے آدھے مگر اس معمل ایک بی بی آئی ہے جنہی کہیں ولید لے جے چاہتی ہے عباس بھینہ رول گئی آنے مرحبا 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 وین بھی اکرنا وین بھی اکرنا جی اگر میرے نام رال لے ہو تو وین بھی اکرنا بسم اللہ جنہی مسائب تیر آل میں چل درنا واسطے ہی دنے بسم اللہ عبداللہ آدھے میں ڈر نہیں ہوں جلے معمل ہٹھیں تے قیدی نظر آئے یا دے او قیدی ہیں ایک تے عمر بہن چھوٹی ہے ایک اکھیں جرات پیان ہوں دے یا اکھیں صاف پیا کریں دے یا دے میں ڈر گیا رب جانے عجیب قیدی ہے یا دے جلے انہیں زنجیر نا زنجیر زنجیر انہیں گوشت کھا گئے رات جو روندہ ہی نا عجیب رات روندہ مگر جڑا خون آنا زنجیرہ نال بس تھی کہ زنیر اگر ذہن نقشہ آئے نا پہلے جملے تو نہیں ہن جاوے سی یہ عبداللہ آدھے میں نیڑے گیا چلو میں پوچھا تا صحیح یہ کہتی ہے کون میں نیڑے گیا آدھے پہلے ہی دیتے سلام ملے نا سجا ہاتھ رکھا سمت دیتے کہتی میرا سلام مرونیا موقع میں نہ پڑا رات واد پئیے سار چاگ آدھے بشیر مرحبا مرحبا سمجھ بسم اللہ الحمدللہ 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 بسم اللہ
bismillah bismillah main afra rahon ali o bashir da naam hai moh te matam kar gaya de mai bashira shala tu o na hove jehda ronda de bismillah main afra jitne ronde paya mera dil le matam di taiyari karo te matam da jumla pe parda ने पिया मेरा ना एक वाली वाली जा सैयदा ने मेरा फिरा बशीर दूजी वारी बशीर का नाम है बिस्मिल्लाह हौसला जवानी हौसले नाल अल्लाह के नाम ते जुमला समझना है ते मातम दी दावत भी देना रोण वाले याद रखे दूजी दफा बशीर का नाम है मिट्टी ते डठे ते रस गर गया रोण वाले काफी दे ना सांग आए ना मामलाए ना रात रोना लग दिया एक शामी कल पूछा था जेड़ा कहती रात प्यार आंदा है कहती कि देगी आया ए हास के आते हैं बुदला उंधिया खुफिया दी पेशी लग गई है आवाज ये उंधी जितने रोंदे पायो रोण आले लाले मास के आ गए अब्दुल्ला ओंदिया मावा दी पेशी लग गई है रोण आले जड़े वेले पेशी दा नाम आया उस वेले अब्दुल्ला भाज पी आया तरपार ते तर ते आया सिपाही पूछे कि ना आंदा आ आदे हाथ वाज मैं को मेरी मंजिल मिल गई है आदे कि दे वेने आदे हाथ वाज मैं दरबार ते अंदर वेना जड़े वेले पेशी होवे ते अंदर कोई नहीं रहना अब शीरा ते मैं बांधा बांधा मिट्टी ते बह गया यकदम मेरे दिल च ख्याल आया मैं दरबार वाले पास मुंह कीता या मैं आख्या कर मेरा ना रख सकता है मैं अंदर ही सज सकता है बिस्मिल्लाह शाह जी मैं दसना चाहता जो अली दी थी बशीर मारी चुना के होया रोण आले याद रखाया हुन अब्दुल्ला भज पिया मशक पानी दी फरसी दरवाजे ते आया है सिपाही पूछे कि नया आते हाथ वाज अंदर मुल्क मुल्क दे सफीर आयो है अगर कहन प्यास लगी मैं पानी पिया सा बशीर ते मैंने इजाजत मिली है मैं मशक हाँ ना अंदर दाखिल थिया याद है मैं देहदारिया मन कहती नजर नहीं आया याद है मैं दिखाए कहती मिट्टी दे झना पिया चौं साल दी बहन आई है जड़ी मुंह नाल कंधे पे गड़ दिया है अजड़ी याद आया कि मरहबा भलाने भलाने अगर मातम दुनिया ते आ बिस्मिल्लाह हाथ जोड़ के आ गए अल्लाह के नाम ते दसया तू कौन है सैयदा दे टूटे वाली मां गल की कोई ना कदमा ते हाथ ला के आ गए अल्लाह मान कर मैंने माया कर जिस तेरा ना रखे रोंदा ढेरा सैयदा दे बशीर लोग पानी रोंदे बिस्मिल्लाह